रिकॉर्डिंग चालू है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कौन? अतर हुसैन साहब बोल रहे? अतर हुसैन काजी। आप जी जी हाँ, हम बोल रहे हैं शकील रहमानी, कहाँ से? दिल्ली से। फरमाओ साहब, क्या हुक्म है? अरे हुक्म नहीं, ये पूछ रहे हैं, आप जो है काफी दरगाहों पर आप जाते हैं, तो कालपी शरीफ में सहनूर मियाँ है। अच्छा हाँ, और उनके छोटे भाई हैं सैयद जैद। अच्छा अच्छा। हाँ, तो गियास मियाँ जो है वो इनको सादा नहीं मानते हैं और ये कहते हैं कि ये जो है वो है सब्जी फरोज है। तो इसके बारे में जी सब्जी फरोश है। इसके बारे में सही आपको है जानकारी, ये जानना चाहते हैं हम। अब वो तो कोई बताता है कि सुल्तान मियाँ साहब थे ना, सैयद सुल्तान मियाँ। ये सुल्तान मियाँ कहाँ थे? ये वहीं थे। क्या, कौन सी जगह है वो? कालपी कालपी के पास जहाँ गयास मियाँ साहब रहते हैं। चौरा चौरा। हाँ, वहीं कहीं थे सुल्तान मियाँ साहब। उन्होंने गोद लिया था इनके वालिद को। सुल्तान मियाँ साहब ने गोद लिया था किनके? जिया मियाँ के, जिया मियाँ को। जिया मियाँ साहब को। तो जब से ये सब बताया सैयद मशहूर हो गए, अच्छा क्योंकि सैयद की तो जबान बहुत ही अलग अरफा व आला होती है। जी जी, बेशक सही बात है, बिल्कुल सैयद की अल्लाह बात के है। रसूल की औलाद होता है सैयद। सही बात है। तो वो हाँ, फालतू बातें नहीं बकेगा, न कौम को लड़वाएगा। वो सीधी बात करेगा, न देवबंद की, न बरेली की, न अहले हदीस की, न मौदूदी की। सही बात है। सैयद न देवबंद से अटैच होगा, न बरेली से, न अहले हदीस, किसी फिरके से अटैच नहीं होगा सैयद। नहीं, सैयद तो सैयद होता है। अरे वो काय को डरेगा? न देवबंद से डरेगा, न बरेली से, न किसी से नहीं डरेगा वो। नहीं, किसी से नहीं डरा है। जब करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 22,000 यजीदियों से नहीं डरे, बेशक तो फिर जो उनकी औलाद होगी वो कैसे डर जाएगी? सही बात है। हाँ, उनकी औलाद तो नहीं डरेगी, ये बात तो हकीकत है। और जब उनकी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शान तो बहुत आला है, बेशक। हाँ, उनकी औलाद की औलाद में है। उनके उनके लड़के भी नहीं, पोते भी नहीं, पड़पोते भी नहीं। जी उनके जी पड़पोतों के पड़पोतों में आते हैं हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह। जी जी हाँ जी। जब वो अकेले पूरे मुल्क से नहीं डरे, हाँ बेशक सही बात तो है। फिर हाँ, सैयद कैसे डर जाएगा? बताइए आप। इतनी तादाद सैयद होने के तो बावजूद कैसे डरेगा जब वो अकेले नहीं डरे उस जमाने में? बेशक सैयद तो किसी से नहीं डरता, ये बात तो तो हकीकत है। ये उसको जो कहना है वो कहना है। वो कहना, वो तो कहेगा, लेकिन आजकल तो तो इस फिरके से अटैच हो जाएगा या उस फिरके से अटैच हो जाएगा। वही मैं तो कहता कह रहे हूँ हैं कि अब वो जो है तकरीर करते हैं और ये ऐसी बातें करते हैं और इनके बारे में इस तरह की बातें करते हैं सहनूर मियाँ और जैद मियाँ के साथ में जो है। उन्होंने तो ये तक कहा, झांसी में जो अजहरी मियाँ को न माने वो मेरे सलाम का जवाब न दे। हाँ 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 हाँ। तो अब बताओ और ये कौन सी वो बात? एक इंदौर में एक इमाम है हलीमा मस्जिद में, चंदन नगर में। अच्छा वो बलरामपुर साइड के हैं। वो बता रहे थे कि इन्होंने ऐसा कहा कि जो अजहरी मियाँ को न माने हाँ, वो मेरे सलाम का जवाब न दे। शायद वहाँ कुछ और कहा होगा। झांसी में ऐसा कहा था कि जो अजहरी मियाँ को न माने मेरे सलाम का जवाब न दे। मेरे सलाम का जवाब न दे। हाँ, तो ये तो मशहूर है उनके बारे में बात। हाँ, तो तो अजहरी अब मियाँ अजहरी मियाँ को मानना क्या फर्ज है, वाजिब है, सुन्नत है, क्या है? कुछ नहीं है अजहरी मियाँ को मानना। अजहरी मियाँ को तो उनके खानदान वाले नहीं मानते जो उनके सगे भतीजे हैं। नहीं, हमने एक वीडियो देखा मन्नानी मियाँ का। मन्नानी मियाँ उनके जो भाई है छोटे, हाँ, बहुत जने क्या वो गालियाँ पक रहे हैं उनको जो है। जने क्या कह रहे थे। हाँ फिर बाद में रुजू कर रहे हैं, फिर ऐसा कर रहे हैं। ये तो जने नाटक करते रहते हैं, तौबा और रुजू का नाटक करते हैं लोग। तो जी जी जी। इस फिरके का नाम रखा है मैंने, फिरका तौबा व रुजू। फिर कहे तौबा व रुजू। ये मैंने नाम रखा है इसका। तो सही है साहब, आप जरा इसे बता दें, थोड़ी तसल्ली हो जाए हमें। यही आपने जो बात कही है, आपसे हम उसको जो है क्या कहते हैं उसको टैली कर रहे थे, मतलब दोबारा आपसे पूछा है, हमको भी सुनने में मिला है ये बात कि गियास जिया मियाँ साहब जो है ये सरकार मीर अहमद तिरमिजी की औलादों में से नहीं है, ये खादिम थे। खादिम ही क्योंकि इसलिए कि जो हजरत शेख मुजीब चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह के पास में एक जो मज़ार है ना, गुरदेदी साहब रहमतुल्लाह अलैह का, अच्छा अच्छा हाँ। तो वो हजरत ख्वाजा गरीनाथ के खादिम थे। अच्छा तो अब उनकी जो औलादों में होंगे वो अलग है। हाँ, अलग है। और हजरत शेख मुजीब चिश्ती अजमेरी के बड़े लड़के सरवाड़ में हैं। जी जी हाँ उनकी बिल्कुल। औलाद का सिलसिला चला नहीं है। अच्छा एक बेटे उनके थे बीच वाले, वो गायब हो गए थे, यानी लापता हो गए थे।
अच्छा अच्छा। एक बचपन में इंतकाल गालिबन फरमा गए थे। एक बचपन में हाँ मजहूबियत के आलम में होंगे जो है। अब ये जो है इस जमाने में सैयद बनने का सिलसिला तो आम हो चुका है। हाँ हाँ, जो देखो सो सैयद लिखने लगा। इसलिए अब जो कह रहा है वो जाने, उस कयामत में जवाब देगा। अगर कोई इज्जत करता है तो उसको अल्लाह सवाब देगा, इस नियत से कि वो सैयद समझ के इज्जत कर रहा है, वो जाने। जो झूठ बोल रहा है कयामत में वो जवाब देगा। तो हाँ, वैसे अगर कंफर्म तहकीक हो जाए कि ये कतई सैयद नहीं है, बन रहा है, अगर आपका इल्म हो जाए, इतना पक्का हो जाए, तब मानना जरूरी नहीं है वो कितना ही कुछ कहे अपने आप को। हाँ, अब हमारे जो मोहल्ले में भी एक सैयद बने हैं नए नए। हाँ, तो वो तो आपके इल्म में है, वो उसे मानना वो जरूरी हमारे नहीं है। इल्म में है। अब वो कहते हैं कि हम वो अपने उनका एक लड़का जो है आलिम बन गया, वो अपने नाम के आगे आले रसूल लिखवाते हैं। बताइए, सैयद तो सैयद आले रसूल लिखवाए लगे फिर नाम के आगे वो। अरे साहब, क्या किया जाए, बस हिंदुस्तान में करीब करीब अगर तलाश किया जाएगा तो 1 करोड़ सैयद हो जाएंगे। हाँ, इस तरीके से 1 करोड़। कानपुर में जाओगे तो हर जगह सैयद मिल जाएंगे, लखनऊ में मिल जाएंगे, फैजाबाद में मिल जाएंगे, जी। अलीगढ़ में मिल जाएंगे, कानपुर और जो है कि मुरादाबाद में मिल जाएंगे, रामपुर में मिल जाएंगे, बरेली में मिल जाएंगे। कोई सूबा, कोई शहर, कोई कस्बा, गांव खाली है क्या आज के जमाने में? वही तो कह रहे हैं। गांव खाली मिलेंगे, वरना कस्बे शहर में तो मिल ही जाते हैं आमतौर से। तो ये बस यही हम जानकारी लेना चाह रहे थे कि जो ये सरकार सुल्तानिया है कालपी शरीफ से 6 किलोमीटर आगे है, उसका नाम है चौरा। चोरा। हाँ, वहीं ये रहते हैं। अम्मी का नाम कहते हैं आप तो ये समझ लो कि क्या सैयद की ऐसी जबान होगी जैसी इनकी जबान है। वही तो कहते हैं कि ये नफरतें दिलाने वाली, मुसलमानों में आपस में आपस में लड़ाने वाली, आपस में झगड़े लगाने वाली। सैयद तो दिल तो ये कहता है कि सैयद ऐसा नहीं करता है। सैयदना हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह जी, वो सैयद थे, उन्होंने इस्लाम फैलाया है। हाँ, इस्लाम फैला, सही बात। उन्होंने तो ये तालीम दी है कि सुनो सुनो मोहब्बत करो, सुनो सुनो मोहब्बत करो। ज्यादातर वो यही कहते थे, सुनो सुनो मोहब्बत करो। इसका मतलब ये हुआ कि अगर मोहब्बत होगी तो हमारी नफरतें ऑटोमेटिक खत्म हो जाएंगी। सही बात है, बिल्कुल। अगर एक दूसरे में ऐब होंगे तो वो भी नहीं तलाशेगा, जब मोहब्बत होगी तो वो भी खत्म कर देगा ऐब देखना भी। सही बात है। हाँ, जब मोहब्बत होगी तो ऐप भी नहीं देखेगा फिर वो। तो इस जुमले में उनके बहुत सारे यानी फायदे भी हैं, बहुत फायदे हैं। यानी एक दूसरे की मदद भी करेगा। जब मोहब्बत होगी तो एक दूसरे के काम भी आएगा, मदद भी करेगा। और हदीस पाक में है कि तुम में वो मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि जो चीज अपने लिए पसंद करता है वही अपने भाई के लिए पसंद न करे। जी तो जब मोहब्बत हो जाएगी तो फिर वो अगर खुद देसी मुर्गा खा रहा है तो यही सोचेगा मेरा भाई भी खा ले। सही बात है। अच्छा हजरत, एक बात और पूछना चाह रहे थे हम, आप जरा मेहरबानी फरमाए कि उनका हमने एक वीडियो सुना था मन्नानी मियाँ का। हाँ। तो वो ये कह रहे थे कि बरेली वालों के लिए, यानी अजरी मियाँ के बच्चे वगैरह, बेटा 2 मिनट बेटा, कि उनके लिए ऐसी बात चल गई उसमें जो है सुलह कुलियत वाली। हाँ। तो उन्होंने कहा अगर हम जो है खोलने पे आ जाएं तो पूरे बरेली वालों को कलमा पढ़ना पड़ेगा और तजदीद निकाह करना पड़ेगा। तो हम इनकी रिश्तेदारियां बता देंगे कहाँ देवबंदियों में है। ये तो उन्होंने कहा था सुल्तानुल मुजाहिदीन अहले सुन्नत हजरत मौलाना सैयद तौकीर रजा खान साहब ने कहा था। हाँ, ठीक, तौकीर रजा खान साहब, हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। थोड़ा सा माफ आएंगे, भूल रहे हैं। आले रसूल हजरत मौलाना तौकीर रजा साहब ने जुमला कहा था। तौकीर रजा साहब ने ये बात कही थी कि जो है हम अगर खोल दें, अगर तो इनकी जो वो इशारा उनका जो कहने से, लिखने से ये था, जो अखबार में भी आया था कि किसने बेटी दी है, किसने पोती दी है देवबंदी को। तो बेटी से मुराद तो उनकी वो थी जो उनके अजहरी मियां साहब के दामाद थे ना, ये शेख अजहर साहब। ये थे बिजनौर में, नजीबाबाद के पास एक गाँव है दूधली गाँव। दूधली उस जगह मैं भी गया हूँ, उस गांव में। ये नजीबाबाद से 10 किलोमीटर है करीब करीब। अच्छा हाँ। मैं एक बार तहकीक के लिए भी गया था इसी वजह से। अच्छा। वहाँ मेरी तकरीरें भी हो गई हैं उस गाँव के पास में, खाई खड़ी में। अच्छा। तो मेरे से जगह भी जाए ताकि तहकीक तो करें, है क्या? जी सही बात है। बहुत था। तो एक गाँव है दूधली, उसके 2 किलोमीटर के करीब में एक गाँव है दूधला। एक दूधली है जिसमें इनके दामाद रहते थे। तो वो पूरा इलाका 98% देवबंद वालों से भरा। इनके रिश्तेदार भी वही थे, देवबंदी नाना मामू इनके। अच्छा। अब वो तो देखो कट्टर न्यू बन गए थे कि अजहरी मियां के दामाद बन गए थे, थोड़ा कट्टर तो दिखाने लगे थे। वरना दिल्ली में जब रहते थे सीलमपुरी में तो सबसे मिलते थे वो।
اچھا. پھر ہزاری میاں نے بدنامی سے بچنے کے لیے ان کو ایک فلیٹ یہیں دلا دیا تھا، بریلی میں بلوا لیا تھا، پھر دلی سے. اچھا، دلی سے بریلی بلوا لیا تھا تاکہ ہمارے اوپر بدنامی کا وہ نہ آنے پائے. ہاں، کہ یہ اتنے کٹر سنی ہیں اور ان کے داماد جو ہیں دیوبندیوں میں سے. دیوبندی ہیں، دیوبندی تو نہیں تھے لیکن وہ ملے جلے تھے، تھوڑا کلیت معاملہ تھا. اچھا اچھا. اب وہ تھوڑے کٹر بھی بن گئے تھے نا بعد میں، کہ دکھانا تو تھا نا کٹر بن بھی، کہ اس پارٹی میں آ گئے ہم، اس پارٹی میں آ گئے. اچھا. ہاں، تو وہ تو پھر دیوبند والوں کے خلاف بھی بولنے لگ گئے تھے. اچھا. وہ تو ایک مجبوری ہے نا، پالش لگانے کے لیے، اپنے آپ کے اندر لیبل لگانے کے لیے کچھ تو کرنا پڑتا آدمی کو. جی جی جی، صحیح بات ہے. جیسے امین القاضی پر کفر کے فتوے لگے. جی. سب سے بڑا فتویٰ تو دنیا کے سب سے بڑے محدث بریلوی جماعت کے محدث سے کبیر ضیاء المصطفیٰ صاحب کا ہے. اچھا، ضیاء المصطفیٰ کا فتویٰ امین القاضی صاحب سب سے زیادہ سخت انہیں کا فتویٰ ہے. اچھا. ان سے زیادہ سخت فتویٰ کسی نے دیا. انہوں نے کفر کا ہی فتویٰ نہیں دیا، بلکہ بہت زیادہ سخت فتویٰ دیا ہے. اگر یہ اسلامی حکومت میں ہوتا ہے تو اس کا کیا اثر ہوتا ہے، یعنی بہت سخت الفاظ لکھے ہیں. مطلب کاتب وہ کیا کہتے ہیں، کاتب کر دیا، قتل کا حکم دے دیا گیا. ہاں، مگر اگر یہ اسلامی حکومت میں ہوتے تو واجب القتل تھے. تو اب دیکھا جب ہاں وہ اس طرح کا فتویٰ تھا، تو پھر دیکھا کہ میرے اوپر ایسے فتوے ہیں تو اسے کیسے دھوؤں، بریلویوں کی آنکھوں کا تارا کیسے بنوں. تو اس نے مالیگاؤں میں کہہ دیا کہ دیوبندیوں کے 5 گنڈے تھے. اچھا. تاکہ میں لائٹ میں جاؤں کہ یار اتنا غلط بول دیا، دیوبندی نے ہنگامہ کیا تھا بہت تگڑا اس زمانے میں. تو پھر بریلوی لوگ ان کی سپورٹ میں آ گئے کہ یار نہیں، ہمارا آدمی ہے. تو اب وہ داغ دھبے دھل جائیں پرانے جو کفر کے، سب ختم ہو جائیں کہ نہیں امین القاضی ہمارا دیکھو دیوبندیوں سے لڑا ہے. تو کبھی کبھی جان بوجھ کے ایسی حرکتیں کرتے ہیں کہ ہم لائٹ میں آ جائیں خوب زیادہ. جی جی. جیسے الیاس قادری پر بھی جامعہ نعیمیہ مراد آباد سے کفر کا فتویٰ ہے. ہاں ہے، الیاس قادری کے اوپر کفر کا فتویٰ ہے. 1283 میں جو لکھا ہے فیضان سنت نے کہ ہم عید کیوں نہ منائیں. اچھا. تو اس نے ظالم بادشاہ سے مثال دی ہے اس کی، کہ جب کوئی ملک کسی ظالم کے چنگل سے آزاد ہوتا ہے تو خوشی مناتا ہے، تو ہم رمضان کے بعد عید کیوں نہ منائیں. تو یہ جب جامعہ نعیمیہ میں مراد یہ عبارت دکھائی گئی مفتی شمشاد صاحب نے، تو وہاں کے مفتی صاحب نے فتویٰ دیا کفر کا، کہ کفر ہے. لیکن نہ تو اس نے آج تک کلمہ پڑھا نہ توبہ کیا. اب بریلویوں کی نظر میں آنکھوں کا تارا بننے کے لیے رات دن اعلیٰ حضرت کرا کرتا ہے کہ اعلیٰ حضرت کے ماننے والے بس خوش ہو جائیں گے، پھر توبہ کا مطالبہ ہی نہیں کریں گے. اچھا حضرت، ایک بات اور کہنا چاہتے تھے کہ گنج مراد آباد شریف ہے. ارے وہ تو جامع المجددین تھے، تو وہاں بابا فضل الرحمن ہے. وہ فضلو میاں صاحب تو انتقال ہو گیا. جی جی. تو جو بریلی والے گنج مراد آباد کو نہیں مانتے، جو ہے کہتے ہیں کہ جہاں جو ہے اعلیٰ حضرت کا نعرہ نہیں لگے گا، مسئلہ کہ اعلیٰ حضرت کا ہم اس کو خان کا نہیں مانتے، نہ اس کو ہم سنی مانے. اب وہاں پر بھی لگنے لگ گیا معاملہ، کچھ شروعات ہو گئی. اچھا. جو ان کے پوتے ہیں نا، پوتے کے پوتے حضرت منع میاں صاحب. اچھا. وہ بیچارے وہ دباؤ میں آ گئے، ایک وہ وہاں بھی مسئلہ کی حالت کا نام لینے لگا تھا ان کے سامنے. اچھا. وہاں بھی مطلب وہ خاموش ہے، بیٹھے، ویسے نعرے نہیں لگتے، لیکن وہ اس نے شروعات کر دی تھی ایک مولوی نے آ کے، لیکن انہوں نے ڈانٹا نہیں. بھی آپ مسئلہ کی حالت کا نام نہیں لیں گے، 4 مسئلہ کی باتیں کافی ہیں، نہیں تو ان کی روح کو تکلیف ہوگی. جامع المجددین حضرت شیخ فضل الرحمن گنج مراد آبادی، جو خاتم المجددین ایک طرح سے. جی جی. یہ جامع المجددین ہے، یہ خاتم المجددین کا. ان کے بعد تو کسی نے مجدد مانا ہی نہیں ہے. اتنے بڑے بزرگ تھے. متفقہ طور سے اگر کسی نے کسی کو ولی مانا ہے، وہ مجدد بھی ہیں، تو وہ حضرت شیخ فضل الرحمن گنج مراد آبادی ہیں. اس کے بعد تو پھر اپنے اپنے فرقے کے مجدد ہیں لوگ. اچھا. اگر دیوبند والے ان کو مجدد مانتے تو بریلی والے نہیں مانتے، بریلی والے ان کو مانتے تو دیوبند والے نہیں مانتے. اور حضرت شیخ فضل الرحمن صاحب کو دونوں مانتے ہیں بزرگ. حضرت تھانوی صاحب کے ماننے والے بھی مانتے ہیں اور فضل بریلی کے ماننے والے بھی مانتے ہیں. ہاں جی. ہم نے دیکھا کہ پنجاب کے شاہی امام میں مولانا عثمان رحمانی، وہ تو نائب المجددین ہیں. جی. وہ نائب المجددین اس زمانے کے اندر دنیا کے. اچھا. وہ مولانا دنیا میں سب سے زیادہ حق بات کہنے والے اور صاف ستھری بات کرنے والے اور اسلام کو صحیح طرح سے پیش کرنے والی شخصیت ہے آج کے دور میں شاہی امام پنجاب حضرت مولانا عثمان صاحب. اچھا. نہ تو دیوبندی بننے کی بات کرتے، نہ بریلوی، نہ الیاسی. وہ سیدھا اسلام پیش کرتے ہیں اور یہی ہونا چاہیے. ہاں، اسلام پیش کرتے، وہ کبھی سنی وہابی کی بات نہیں کرتے. وہ کبھی کرنا بھی نہیں چاہیے، اس سے دماغ خراب ہو جاتا ہے. اچھا. وہ دنیا کے اندر سب سے زیادہ مقبول شخصیت ہے اس زمانے کی.
हाँ मकबूल तो है वो। जहाँ भी जा रहे हैं 50,000 का मजमा हो रहा है, कहीं 20,000, कहीं 50,000, कहीं 1 लाख होगा, कहीं 2 लाख, अब तोड़ बढ़ते ही जाएगा रात दिन उनका मामला। जी जी। और उनके चेहरे पे नूरानियत भी है। हाँ हाँ। उनके चेहरे पे आप देखोगे नूर नजर आएगा। अच्छा। और उनकी बातों में गोल गप्पे नहीं है। तो हजरत इन्होंने तो बरेली वालों ने तो बहुत जो है मामला गड़बड़ कर दिया है। बरेली वालों की नजर में मैं बताऊं आपको जी, ये एक हदीस पढ़ देते हैं बस कि हुजूर ने फरमाया मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे, 72 जहन्नम में जाएंगे। जी। तो हम भी मानते हैं हदीस से पाक है, लेकिन इस हदीस से पाक को न तो इतना देवबंदी पढ़ता है, न शिया पढ़ता है, न कादियानी पढ़ता है, न अहले हदीस पढ़ता है, मालूम सबको है, लेकिन जितना बरेलवी इस हदीस को सुनाता है इतना कोई भी फिरका नहीं सुनाता। हाँ ये बात तो सही है। तो ये इसका मतलब ये सुनाने का कि ये बेनमाजियों को इस हदीस पढ़ने के बाद बेनमाजियों को जुमा पढ़ने वाले को जन्नती बनाता है और 5 टाइम की नमाजें पढ़ने वालों को जहन्नमी बताता है। ये बेनमाजियों को ढील देना चाहता है, शराबियों को, जुआड़ियों को, गंजेड़ियों को, सूदखोरों को, ब्यासखोरों को, 2 नंबरी धंधे करने वालों को ये बता देता है बरेलवी कि तुम जन्नती फिरके में हो और ये जहन्नमी फिरके में है। देवबंद वाले, नदवे वाले और जामे अदर वाले, बिस्तर वाले और मक्का शरीफ मदीने शरीफ वालों को भी ये 72 फिरकों में शुमार करते हैं बरेली वाले। 72 फिरकों में मक्का शरीफ मदीने शरीफ वालों को भी शुमार करते हैं। अच्छा। अरे वो कहते तो है नमाज नहीं होगी इमाम काबा के पीछे, बरेली वाले। हाँ, कहते हैं। हाँ। तो फिर वो 72 फिरकों में तो शुमार कर रहे हैं। अब ये तो ये जब तक वहाँ देवबंदी की हुकूमत रहे वहाँ हज करने ना जाओ। उनके बेटे का है, मुफ्ती हिंद का। उनका नहीं, उनके बेटे हजरत शेख मुफ्ती आलम हिंद का है। अच्छा अच्छा, मुफ्ती हिंद का है। जब तक इनकी हुकूमत है हज मत करो, हज में देरी करो। तो अब हज में देरी करो, उन्हीं की जानशीन बने ये अजरी मियाँ। तो ये तो हज करिया है और ये हज करिया है। अब ये जानशीन कैसे रहे? उनका फतवा नहीं माना। अब ये धोखा क्या देते हैं, उन्होंने हमारी कुछ बातें मान ली हैं इसलिए अब जा सकते हैं। कौन सी तुम्हारी बातें मानी है? अभी भी वही पाबंदी जो पहले थी पाबंदी वही अब भी है। वही तो कह रहे हैं। फिर कौन सी तुम्हारी बातें मानी गई हैं वहाँ पर जिससे तुम लोगों ने हज करना दोबारा शुरू कर दिया, या वो फतवा नहीं माना इन लोगों ने? उसमें तो बहुत सख्त फतवा दिया उन्होंने। ये तक लिखा है कि अगर तुम हज करने जाओगे तो अपना माल लुटवा के आओगे। अच्छा। अस्तगफुरुल्लाह। ये भी लिखा हुआ है। उस किताब का नाम है तनवीरुल हुज्जा लिमन यजूज़ु बिल्तिवाइल हज्जा। मेरे पास है वो किताब। अच्छा अच्छा, सही साहब ये बताएं ना कि जैसे जो मतलब बरेलवी मौलवी जो कहते हैं कि देवबंदी का खाना नहीं खाने चाहिए, कोई आ जाए तो उसको जो भगा देने चाहिए, खाना चाहिए, रोशनी डाल दें बस। खूब खाना चाहिए पेट भर के। अगर देवबंदी दावत करे हलाल रोजी से तो खूब पेट भर के खाना चाहिए। नहीं, हलाल रोजी अपने घर पे जाए तो उसको ठहराना भी चाहिए, उसको आराम देना चाहिए और इज्जत से मिलना चाहिए। बिला वजह देवबंदी बरेलवी नाम रख रखा है इन लोगों ने मुसलमानों के। तो कोई गुनाहगार तो नहीं होगा इसमें? नहीं, कुछ नहीं होगा, सवाब मिलेगा। अच्छा। कुरान में अल्लाह ने फरमाया इन्नमल मुमिनून इख्वा, मोमिन मोमिन का भाई, मोमिन का भाई। बरेलवी कह रहा है कि काफिर है जी, तो सबको काफिर बता रहे हैं आज की बात। कुरान में अल्लाह कह रहा मोमिन मोमिन का भाई है, बरेलवी कहता नहीं काफिर। हाँ, ये बरेलवी कह रहे हैं कि काफिर है। कुरान में अल्लाह फरमाता फासलहू बैना अखवैकुम, अपने भाइयों के दरमियान इस्लाह करो। बरेलवी फसाद करता है। हाँ वही तो कह रहे थे, ये काय उल्टे चल रहे हैं इनको। कुरान में अल्लाह फरमाता मोहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहू अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ार, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के साथ ही कुफ़्फ़ार पर सख्त हैं, रुहमा बैनहुम, आपस में रहम दिल है। ये आपस में गरम दिल है, ये आपस में गरम दिल। हाँ सही बात। तो कुरान के खिलाफ कर रहे हैं बहुत से काम। वो तो हजरत फादिल बरेलवी ने जो लिखा है ना, ये उसी पे अमल करते हैं। उन्होंने मलफूज में लिखा है, आखिर में है, उनके बेटे ने मलफूज लिखा है। उनके मलफूज हैं कि सुनो शरीयत पर रज़ा हसनैन व हुसैन कि शरीयत पर हत्तल इम्कान अमल करना। अब शरीयत में ही नमाज है, रोजा है, ज़कात है, जिस शरीयत में सारे अहकाम आ जाते हैं। जी। तो इन्होंने कहा कि शरीयत पर हत्तल इम्कान अमल करना, और इसके बाद लिखा मेरे दीनों मजहब पर मजबूती से कायम रहना, हर फर्ज से अहम फर्ज है जो मेरी किताबों से जाहिर है। अच्छा, यानी शरीयत से अलग कर दिया अपना दीन मजहब, साफ लिखा ना शरीयत। अब ये इन्होंने लिखा शरीयत पर हत्तल इम्कान अमल करना, इसके बाद ये लिखने की क्या जरूरत थी मेरे दीन मजहब पर मजबूती से कायम रहना। हाँ जी बात। या तो ये लिखते हैं कि जो शरीयत है वही मेरा दीन ईमान है। जी बात हुई।
اب یہ لکھتے کہ جو کتابوں میں اولیاء نے لکھا ہے وہی میرا دین و ایمان ہے، جو شیخ عبدالحق صاحب نے لکھا ہے، جو امام ربانی نے لکھا ہے، جو شاہ ولی اللہ صاحب نے لکھا، جی، جو علامہ ابن کثیر نے تفسیر میں بیان کیا، وہی میرا دین و ایمان ہے، تو بات مانی جاتی۔ انہوں نے یہ لکھا کہ میری کتابوں میں، یعنی اپنی کتابوں کی قید لگائی، باقی دوسرے کی کتابوں کی نہیں۔ ہاں، اپنی کتابوں کی قید لگائی ہے۔ انہی کی کتابوں میں ہے کہ قبر میں شیطان آتا ہے بہکانے مرنے کے بعد۔ اچھا، اسی لیے تو لکھا کہ جو میری باتوں کو مانیں گے اور یہ میرا دین چلائیں گے۔ ہاں، تو یہ کیا مثال دیتے ہیں کہ قبر میں سوال ہوگا من ربو کا، تیرا رب کون ہے، تیرا دین کیا ہے، تو وہ مراد ہے۔ ارے وہ یہ قبر کی بات ہو رہی ہے تو دنیا کی بات ہو رہی ہے، وہ تو قبر میں سوال ہوگا رب تیرا رب کون ہے، تیرا دین کیا ہے، آخری سوال تیسرا اللہ کے رسول کے بارے میں ہوگا، وہ تو قبر کی بات ہے۔ ہاں، ایسے تو پھر کوئی بھی کہنے لگ جائے کہ صاحب میرا دین و مذہب میرا یہ ہے، ایسے میں بھی کہنے لگ جاؤں تو میرے مرید کل کو یہی کہیں کہ صاحب وہ تو دین و مذہب کہنے سے ان کی مراد یہ ہے، پھر تو تماشے بازی ہو جائے گی صاحب۔ یہ تو فرقہ توبہ و رجوع ہے۔ شیر یار نے بھی یہ کہہ دیا تھا کہ اگر میاں گلزار میاں صاحب سے تعویذ بنواتے تھے، ریشمیہ صاحب بنوا دے، بعد میں جب دباؤ ڈالا عبد المصطفیٰ نے ایک ہی آڈیو میں اس سے کلمہ پڑھوا لیا، مگر اس نے نکاح نہیں کیا، بیوی کا نکاح نہیں کیا۔ یہ بھی کہنا چاہیے کہ میں بیوی سے نکاح بھی کروں گا جا کے۔ ہاں، نکاح نہیں کرا انہوں نے ابھی، جب کلمہ پڑھا تو نکاح بھی کرے نا شیر یار۔ بالکل شیر یار۔ اچھا، اس کی بیعت بھی ختم ہو گئی، جب کلمہ پڑھا ہے تو بیعت بھی ختم ہو گئی، دوبارہ سے خلافت لے اظہری میاں کی تو بیعت ختم ہو گئی اس کی۔ ہاں، وہ تو ہو ہی گئی، صحیح بات ہے۔ اور اس نے 5 سال کے بعد جھوٹ کیوں بولا اظہری میاں کے بارے میں کہ اظہری میاں تعویذ بنواتے ہوئے، انتقال کے 5 سال بعد یہ بات کیوں کہی؟ 4 یا 5 سال ہو گئے نا اظہری میاں کا انتقال ہوئے۔ ہاں، تو اس نے اتنی دیر بعد یہ بات کیوں کہی؟ مگر عجیب ہی ہونا، تو کوئی اچھا کام نہیں کرا جو ہے بدعت ہے۔ محمد رضا مراد آبادی نے کہا تھا کہ ایک فرشتہ لنگڑا کے چل رہا تھا اور اس نے یہ کہا کہ جس برتن سے دیوبندی منہ لگا لے پھینک دو، مطلب یہ کہ حجر اسود کو مت چومو، حجر اسود کو دیوبندی چومتے ہیں۔ ہاں، بتاؤ۔ تو اس کو بھی مت چومو، اور جنت کی کیاری میں نماز بھی مت پڑھو کہ دیوبندی نماز پڑھتے ہیں۔ ہاں، یہ احمد رضا نے کہا کہ جس برتن سے دیوبندی منہ لگائے تو پھینک دو۔ احمد رضا نے کہی یہ بات؟ ہاں، جس برتن سے دیوبندی منہ لگائے پھینک دے، تو مطلب یہی تو ہے جنت کی کیاری میں نماز بھی مت پڑھو، میں دیوبندی پڑھتے ہیں نماز۔ ہاں، لیکن وہ شمس الدین مکرانہ آج کل جو ہے بالکل مطلب بریلویوں کے اس پہ خلاف چل رہا ہے، جو کچھ دن بعد انہیں سرٹیفکیٹ ملنے والا ہے، دیکھ لینا آپ ان کو، یہی شمس الدین صاحب کو کہے گا یہی دیوبندیت کا سرٹیفکیٹ مل جائے گا، صلاح کلی ہے، دیوبندی ہے، نظوی ہے، کچھ بھی سرٹیفکیٹ دے دیں گے بریلی والے اس کو۔ اچھا، بریلی والے تو بہت جلدی سرٹیفکیٹ دیتے ہیں، ذرا کوئی حق بات بولا پھر اسے سرٹیفکیٹ دیتے ہیں، صلاح کلی، دیوبندی ہے، نظوی، کچھ بھی بنا دیتے ہیں۔ ہاں، یہ بات تو صحیح ہے آپ کی۔ تو وہ شمس الدین ابھی بچے ہوئے ہیں، انشاءاللہ جلدی سرٹیفکیٹ ملنے والا ہے، ان کو دیکھ لینا آپ۔ سرٹیفکیٹ مل جائے گا دیوبندی کا؟ مل جائے گا کچھ دن بعد، ذرا سا تھوڑا ٹائم لگے گا، انتظار کر رہا ہوں کہ بریلی والے کب دیں اس کو سرٹیفکیٹ۔ لیکن اب حضرت ایسا ہے کہ اب یہ زمانہ جو ہے بہت ایڈوانس ہے، اور یہ مفتی شمس الدین کو سرٹیفکیٹ تو نہیں ملے گا، اس لیے کہ اس نے بھی امام حرم کے بارے میں ایک بار ایسا جملہ کہہ دیا تھا کہ مجھے سرٹیفکیٹ نہیں ملے دیوبندی کا۔ کہہ رہا کہ میں جب حج کرنے گیا تو میں نے وہاں حتیم سے دیکھا کہ امام 15 بار کھجاتا ہے، خانہ کعبہ کا امام 15 بار کھجاتا ہے۔ 15 بار؟ اچھا، کہنا میں دیکھ رہا کہ 15 بار کھجاتا، آپ بتاؤ اس نے امام حرم کو کہاں سے دیکھ لیا 15 بار کھجاتے ہوئے؟ یہ شمس الدین نے جھوٹ بول رہا ہے نا اسٹیج کے اوپر۔ یہ اس لیے بولا کہ تو اللہ تاکہ لوگ مجھے بریلوی سمجھے، مجھے دیوبندی نہ مانے، یہ سوچ کے کہ میں اصلاح کر رہا ہوں قوم کی۔ جیسا ابھی آپ بتا رہا ہوں نا، تو کہیں سنو مجھے لوگ دیوبندی بتا دیں، میں کٹر بریلوی ہوں۔ تو کبھی کبھی کٹر بریلوی بننے کے لیے دیوبندیوں کو ہر کچھ بکنے لگتے ہیں لوگ، ہر کچھ بکنے لگتے ہیں کہ کہیں ہمارے مرغے بکرے نہ چلے جائیں، ہماری بینک بیلنس ختم نہ ہو جائے، 50,000 روپے مل رہا وہ ملنا بند نہ ہو جائے گا۔ یہ اپنی پیٹ کی آگ کی خاطر کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، دیوبندیوں کو شیطان بھی کہہ سکتے ہیں، مردود بھی کہہ سکتے ہیں، جہنمی بھی کہہ سکتے ہیں، کچھ بھی کہہ دیں گے، صرف پیٹ کی وجہ سے کہ ہمارا پیٹ۔ ان کے دلوں میں اللہ کا ڈر نہیں ہے۔ صحیح بات ہے، اللہ کا ڈر تو ہے حضرت علامہ طاہر القادری کے دل میں۔ ہاں، علامہ طاہر القادری دنیا کا سب سے بڑا عالم ہے بریلوی جماعت میں، لیکن ابھی انہوں نے اعلان کر دیا کہ جامع الدراری شرح صحیح بخاری حضرت رشید گنگوئی صاحب لکھی ہوئی، اس پر انہوں نے
ہاں ان کا ویڈیو ہم نے سنا ہے، اس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ نفرتیں اتنی بڑھ گئی ہیں کہ لوگ ایک دوسرے کتاب کو پڑھتے ہی نہیں ہیں۔ انہوں نے جو نقطہ بیان کیا ہے لامع الدراری سے کہ حضرت نے لکھا ہے کہ جب صحابہ کرام نماز پڑھ رہے تھے، جیسے اللہ کے رسول حجرہ مبارک سے تشریف لائے تو سب کے چہرے اللہ کے رسول کی طرف ہو گئے۔ ہاں تو وہ انہوں نے نقطہ لکھا کہ وہ کیسا منظر ہوگا کہ نماز کی حالت میں چہروں کا رخ موڑ لیا صحابہ نے۔ یہ رشید گنگوئی صاحب نے لکھا۔ اب جو صراط مستقیم کی اس کتاب کی جو لوگ تائید کرتے ہیں خیال والی عبارت کی، انہیں سوچنا چاہیے کہ جب رشید گنگوئی صاحب یہ شرح بخاری میں یہ بات لکھ رہے ہیں تو تم صراط مستقیم میں اس عبارت کی کیوں تائید کر رہے ہو کہ خیال لانا نہیں چاہیے اور آنا نہیں چاہیے اور یہ نہیں ہونا چاہیے وہ نہیں ہونا چاہیے؟ جب صحابہ کی نماز نہیں ٹوٹی، اللہ کے رسول کو دیکھا نماز کی حالت میں دیکھا، لیکن کسی نے لکھا کہ صحابہ کرام نے نماز دہرائی ہو، وہی کی وہی نماز تھی۔ صحیح بات ہے۔ اب یہ تو خیال لانا اور آنا اور یعنی کہاں کی باتیں کرنے لگتے ہیں مولوی لوگ کچھ ان کے بھی۔ جی جی وہ عبدالاحد قریشی ہے جو سجان گڑھ کا، وہ اس عبارت کی تائید کرتا ہے صراط مستقیم کی یہی والی عبارت، خیال کہ صرف ہمت نہیں کرنا چاہیے۔ ارے بھائی اللہ کے رسول کو جب ہم نے دیکھا ہی نہیں تو ہم ایسے کیسے خیال لائیں گے اللہ کے رسول کا؟ صحیح بات ہے۔ صحابہ نے دیکھا، صحابہ کے اگر یہ صحابہ کے زمانے میں ہوتے یہ جنہوں نے کتاب لکھی ہے صراط مستقیم، تو پھر ان کی نمازوں کے بارے میں کیا کہتے؟ صحابہ نے تو اللہ کے رسول کے پیچھے نمازیں بھی پڑھی ہیں، اللہ کے رسول کو دیکھا بھی ہے، اللہ کے رسول کی قرات بھی سنی ہے۔ تو ہم عبدالاحد قریشی سے کہیں گے عبدالاحد قریشی یہ بتاؤ صحابہ کی نماز کے بارے میں بتاؤ تم جواب۔ صحیح بات ہے۔ صحابہ تو قرات سن رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، ہم تو خالی نماز پڑھ رہے ہیں، ہم نے اللہ کے رسول کو دیکھا بھی نہیں ہے، سنا ہی ہے۔ تو اب صحابہ کرام کی نماز کے بارے میں لوگ کیا جواب دیں گے؟ کیا خیال ہے صاحب؟ اس لیے میں کہتا ہوں کہ جو غلطی کتابوں میں ہے، کیا ادھر کی کتابوں میں ہے اور ادھر کی، دونوں کو ماننا پڑے گا۔ اگر نہیں مانیں گے تو قوم میں کبھی اتفاق پیدا نہیں ہو پائے گا۔ غلطی تو سنیوں کی بھی کتابوں میں ہے، دونوں کی کتابوں میں ہے۔ بھائی جو ترجمہ جو کیا ہے وہ آیت تطہیر کا، ہاں تو اعلیٰ حضرت ترجمہ یہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اہل بیت کو جو ہے نجاستوں سے نہیں، یہ کیا کہ بے شک اللہ تو یہی چاہتا ہے اہل بیت تم سے ہر آلودگی کو دور کر دے، پاک کو صاف کر کے خوب ستھرا کر دے۔ اور اشرفی دھارمی نے کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ، تھانوی صاحب نے کیا ہے کہ اللہ تو یہی چاہتا ہے اہل بیت تم سے ناپاکی کو دور ہی رکھے، تو کتنا بڑا فرق ہے، اور تمہیں پاک و صاف ہی رکھے۔ انہوں نے کر دے کہیں بھی نہیں کیا، دونوں جگہ رکھے کیا ہے۔ رکھے کا مطلب وہ ناپاکی نہیں مانتے اہل بیت۔ ہاں وہی تو کہہ رہے ہیں، اور کتنے شاندار ترجمہ ہے۔ اور کہیں کہیں حضرت فاضل بریلوی کا ہی بہتر ہے، ہم وہ بھی مانتے ہیں، لیکن یہ کہنا کہ صاحب انہی کا بہتر ہے باقی سب کا غلط ہے، وہ بالکل غلط بات ہے۔ یہ غلط بات ہے کہ انہی کا ہی بہتر اور سب کا غلط ہے۔ یہ مانو کہ جہاں تمہیں اچھا تھانوی صاحب کا لگ رہا ہے وہ مان لو، جہاں فاضل بریلوی کا لگ رہا ہے وہ مان لو، جہاں علامہ عبد القادر صاحب کا لکھا ہے وہ مان لو، جہاں اچھا یہ لڑوا کیوں رہا قوم کو بلا وجہ؟ علامہ نقلی خان جو فاضل بریلوی کے والد ہیں نا، تفسیر علم نشر جنہوں نے لکھی ہے جی، اگر آپ نے دلی میں وہ کتابیں 200 منگوا کے بٹوا دی نا چندہ کر کے، تو لوگ آپ کو یاد رکھیں گے کہ یار کیا کتاب منگوا کے تم نے دی ہے، اب تو ہم ان مولویوں کی کھٹیا کڑی کر کے رکھ دیں گے۔ اچھا، وہی باتیں ہیں جس پر یہ کفر کے گمراہی کے فتوے لگائیں گے۔ اگر نام مت بتاؤ نا کس نے لکھی ہے، پہلے پوچھ لینا صاحب ایسا ترجمہ کیا سورہ فتح پہلی آیت کا صفحہ 116 میں جلد اول میں کہ کس نے کیا صاحب، کسی نے کیا، یہ بتائیے ترجمہ کیا حکم، کہتے ہیں گمراہ کافر۔ پھر اسے بتاؤ یہ دیکھیے صاحب یہ کس کی، یار تم نے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ ارے پہلے بتایا بعد میں بتایا، کیا پہلے بتایا تم کیا فتویٰ نہیں دیتے؟ آلات کے والد صاحب کی کتاب ہے، آلات کے والد نے وہی ترجمہ کیا جو دیوبند والے کرتے ہیں۔ ہم نے فیصلہ کر دیا تیرے واسطے صحیح فیصلہ، تا معاف کرے اللہ تیرے اگلے اور پچھلے گناہ۔ لیکن عقیدہ یہ ہے کہ سارے نبی معصوم ہیں، سارے فرشتے معصوم ہیں، گرامر کے حساب سے ترجمہ کیا بس۔ ہاں گرامر کے حساب سے ترجمہ، جیسے ید اللہ فوق ایدیہم کا اللہ کا ہاتھ ہے ان کے ہاتھ پر، تو کوئی عقیدہ تو یہ ہے نا کہ اللہ ہاتھ سے پاک ہے، لیکن ترجمہ تو کر رہا ہے نا، اعلیٰ حضرت نے بھی یہی ترجمہ کیا۔ جیسے مالک یوم الدین، اللہ قیامت کے دن کا مالک ہے، ہاں تو کیا اللہ قیامت کا ہی مالک ہے؟ اللہ تو ہر وقت کا مالک ہے نا صاحب۔ بے شک صحیح بات ہے، لیکن ترجمہ یہی ہوگا مالک یوم الدین کہ اللہ قیامت کے دن کا مالک ہے، دونوں نے یہی کیا ہے، وہ چونکہ گرامر کے حساب سے ترجمہ ہوگا۔ ہاں تو عقیدہ یہ ہے کہ اللہ ہر وقت کا مالک ہے، عقیدہ ہے کہ سارے نبی سارے فرشتے معصوم ہیں۔ اور وحیدیہ کا صراط مستقیمہ کا ترجمہ آلات کے والے نے کیا، اللہ آپ کو سیدھی راہ چلائے، تھانوی صاحب نے بھی یہی کیا چلا ہے۔
اور فاضل بریلوی نے کیا اللہ آپ کو سیدھی راہ دکھائے سورہ فتح کی پہلی آیت میں. اچھا. اب میں یہ مانتا ہوں کہیں کہیں فاضل بریلوی کا بہت بہتر ہے، اس میں کوئی شک نہیں. جیسے انک میتون و انہم میتون کہ آپ کو انتقال فرمانا ان کو بھی مرنا ہے، یہ بہت اچھا ترجمہ ہے. لیکن اور دوسروں نے اس طرح کیا بے شک تم کو بھی مرنا ہے ان کو بھی مرنا ہے. لیکن یہ فاضل بریلوی کا بہتر ہم مانتے ہیں کہ انہوں نے جو ہے کہ امتیاز باقی رکھا کہ آپ کو انتقال فرمانا ان کو بھی مرنا ہے. ہم تو مانتے ہیں نا جہاں بہتر ہو مان لو، جہاں جس کا بہتر لگ رہا وہ مان لو، لڑواؤ مت قوم کو. صحیح بات نہیں، آپ کی بات بالکل صحیح ہے. اب یہ بتاؤ آپ کے دلی میں قریب 500 کافر امامت کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں؟ کافر؟ ہاں. کافر کہاں امامت کر رہے ہیں؟ تو یہ بریلوی کی نظر میں جتنے دیوبندی کافر ہیں. اچھا. تو ان کے حساب سے 500 میں کہہ رہا ہوں، ان کے حساب سے 500 کافر امامت کر رہے ہیں دلی میں. کم سے کم 1000 مسجدیں تو ہوں گی دلی میں. اچھا. اب حضرت تھوڑا اب آپ نے بات امامت کی چلا دی تو ایک بات اور آپ بتا دیں ہمیں کہ جیسے دیوبندی امام ہے اس کا عقیدہ کوئی کلیئر نہیں ہے کہ وہ گستاخ ہے نہیں ہے، تو اس کے پیچھے نماز کیا ہے، مطلب حکم جو ہے؟ فاضل بریلوی سے پوچھا جماعت کھڑی اور ہمیں معلوم نہیں ہے کہ امام ایسا ہے شک ہو رہا ہے. فاضل بریلوی نے بھی لکھا اگر آپ کو شک ہے تو آپ پہلے نماز پڑھ لو، جماعت مت چھوڑو، جماعت سے نماز پڑھو اس کے پیچھے. اگر بعد میں کنفرم ہو جائے کوئی گستاخی تو پھر نماز دہرا لو. کنفرم ہو جائے نا، کنفرم. شک میں نماز دہرانے کا حکم نہیں ہے. جب اگر آپ کو یقین ہو جائے کہ نہیں گستاخی کرتا تھا تب آپ نماز دہرا سکتے ہیں. اچھا اچھا. اب ایسے کس کس کے بارے میں شک کرو گے؟ اللہ نے منع فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن، اے ایمان والو زیادہ خیالوں سے بچو. زیادہ خیال جو ہے اکثر گناہ ہی ہوتے ہیں. اللہ نے فرمایا ان بعض الظن، بے شک بعض خیال گناہ ہیں. بعض خیال گناہ. یہ بھی فرما ولا تجسسوا، جاسوسی مت کرو، جاسوسی مت کرو لوگوں کی. اور آخری بات بتاؤں، کافر مشرک یہودی عیسائی قادیانی شکیل بن حنیف کا ماننے والا پوری دنیا میں کہیں بھی قرآن کا حافظ نہیں ہو سکتا. گستاخ صحابہ قرآن کا حافظ نہیں ہو سکتا، گستاخ اہل بیت قرآن کا حافظ نہیں ہو سکتا. آل ورلڈ میں چیلنج ہے کہ اگر گستاخ صحابہ، گستاخ اہل بیت، گستاخ رسول تو بہت بڑی بات ہو گئی. میں تو کہہ رہا ہوں اگر گستاخ اہل بیت ہے، گستاخ صحابہ اگر 10 پارے مجھے سنا دے 2 لاکھ روپے انعام دوں گا. صحیح بات. تو میں یہ دلیل دیتا ہوں کہ دیوبند والوں میں لاکھوں حافظ ہیں، پکے حافظ ہوتے ہیں تو وہ ایمان والے ہیں جبھی تو حافظ ہونا ہے. بے ایمان قرآن کا حافظ ہو ہی نہیں سکتا ہے. صحیح بات، صحیح بات. اس کے سینے میں قرآن کیسے محفوظ ہو جائے گا بتائیے آپ. بالکل صحیح بات ہے. تو اگر آج سوشل میڈیا کا زمانہ، اگر یہودی بھی 5 پارے یاد کرتا نا امریکہ میں یا افریقہ میں تو اس کا نام پوری دنیا میں آ جاتا گوگل کے ذریعے سے. ہاں آ جاتا کہ نہیں صاحب؟ بالکل آ جاتا، بالکل آ جاتا. ہاں تو میں وہی کہہ رہا ہوں کہ جب تک جس قوم میں قرآن کے حافظ پائے جاتے ہیں اس کو مسلمان سمجھو. ہاں عقائد میں نظریات میں تھوڑی بہت کمی ہوگی وہ الگ بات ہے، لیکن اس کا کنیکشن ایمان سے جڑا ہوا ہے. جی جی جی. وہ جب تک ایمان سے کنیکشن جڑا ہے ہم اس کو اسی بات سے جانچیں گے کہ قرآن کا حافظ ہے، سمجھ لو اس کے اندر ایمان ہے ابھی. ٹھیک صاحب. تو جب ایمان گڑبڑ ہو جائے گا بہت زیادہ تو سمجھ لو قرآن بھول جائے گا. یہ وجہ دیکھو بریلی کے حساب سے نہ تو مکہ شریف میں لوگ مسلمان ہیں نہ مدینہ شریف میں مسلمان ہیں. ہاں بریلی کے حساب سے. اور ان کا نکاح بھی نہیں ہوتا مکہ مدینے والوں کا ان کے فتوے سے، اس لیے کہ یہ کہتے ہیں نا دیوبند والے کا نکاح نہیں پڑھائیں گے. اب ان سے پوچھا جائے مکہ شریف مدینہ شریف میں کون سے بریلوی ہیں، وہاں تو سب دیوبندی ہیں جنہیں تو مسلمان نہیں مانتے، تو پھر تو ان کا نکاح نہیں ہو رہا. صحیح بات ہے. ان کی نماز بھی نہیں ہو رہی، ان کی زکات بھی نہیں ہو رہی، ان کا حج بھی نہیں ہو رہا. سب بغیر نماز پڑھے، بغیر زکات دیے، بغیر حج کرے مر رہے ہیں. سب کے سب 100 سال سے مر رہے ہیں. یہ مان رہے ہیں 100 سال سے وہ نماز ہی نہیں ہو رہی. ہاں جب سے ترکی حکومت گئی ہے جب سے ان کی نماز ہی نہیں ہو رہی. تو 100 سال میں تو ایک آدمی پیدا ہو کے مر جاتا ہے، تو کسی نے بغیر وہ جو وہاں پر آدمی مکہ شریف میں لاکھوں پیدا ہوئے اور لاکھوں بغیر نماز پڑھے مر گئے سب کے سب. بتاؤ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. اور وہاں سید بھی ہیں، امام حسین علیہ السلام کی اولاد بھی موجود ہیں، ان کا بھی نکاح نہیں ہوتا ان بریلیوں کے ساتھ. اچھا کہاں ہوتا؟ یہ نکاح نہیں پڑھاتے نا دیوبندی کا، کہتے ہیں کہ ہم نکاح نہیں پڑھائیں گے. تو ان سے پوچھا جائے مکہ شریف مدینہ شریف میں کون سے بریلوی ہیں؟ کوئی بریلوی بھی نہیں ہے وہاں. پھر تو وہاں کسی کا نکاح نہیں ہو رہا. ان سے سوال کیے جائے، پھر یہ سوال رکھا جائے لوگوں کے سامنے. جو امام نکاح نہیں پڑھا اس کے سامنے سب کے سامنے پوچھا جائے کہ آپ یا تو مکہ شریف مدینہ شریف میں ہم چل رہے ہیں آپ کو لے کے 10 ٹکٹ عمرے کے دیں گے. تم کہتے ہیں وہاں سنی بہت ہیں. ہم سنی بہت نہیں کہہ رہے ہیں، ہم تو کہہ رہے ہیں 10 مکے میں نکال دینا، 10 مدینے میں نکال دینا. ہم تمہارے غلام بن جائیں گے اور تمہیں ایک سنی نکالنے پر 10 اگر تم نے نکال دی تو 10 لاکھ روپے انعام دیں گے تم کو.
वो कहना उम्रे के टिकट भी हम देंगे तुम्हें मक्का शरीफ में, चलो चलो कौन से सुननी है, चलो वहाँ पर बताओ क्या ख्याल है? इनके हिसाब से नहीं निकलेंगे। कहाँ 10 भी नहीं निकलेंगे पूरे मक्का शरीफ मदीना शरीफ में, 10 मक्के से निकल हैं। सही बात है। तो आपके दिल्ली में कौन से महल्ले में रहते? विष्णु गार्डन। आप तो सबको मुसलमान मानो भाई, गलतियां होती हैं देवबंदी सबकी किताबों में थोड़ी बहुत है, तो जो थोड़ी के साथ किसी को आप किसी ने गलती की और आप काफिर हर किसी को कह रहा हूँ, जो जानते ही उसको आप काफिर कह रहा हूँ। नहीं भाई साहब, बस आपकी बात जिसने गलती की है वो कयामत में वो जवाब देगा ना यार, हम थोड़ी देंगे जवाब। सही बात है, सही बात है। जब सिराते मुस्तकीम हर आदमी पढ़ता भी नहीं है, तकरीर ईमान भी हर आदमी नहीं पढ़ता, तो आप सिराते मुस्तकीम लिखने वाले के ऊपर से सारी दुनिया को काफिर बना दो। नहीं ये गलत है। सिराते मुस्तकीम की जो इबादत की तायीद करते हैं वो खुद सिराते मुस्तकीम जो जिस फिरके में माने जाते हैं वो फिरके वाले नहीं पढ़े, तो ये मसला क्या वो घर घर जाके बताएंगे कि किताब में लिखा हुआ है नमाज के बारे में? सही है। तो ऐसे तो कौम वो हो जाएगी ना साहब, कौम चक्कर में पड़ जाएगी। इसलिए अपन को सीधा रास्ता दिखाना चाहिए। अल्लाह ने यही फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह क़ूलू क़ौलन सदीदा, ए ईमान वालों अल्लाह से डरो, सीधी बात करो। ठीक। ये गोल गोल घुमाने वाली बात नहीं करनी चाहिए। मदद मांगना है सिर्फ अल्लाह से मांगो, अल्लाह ही से दुआ करो, अल्लाह ही से मदद मांगो। हाँ, वास्ता वसीला देवबंद वालों के नजदीक भी जायज है कि आप औलिया किराम का वास्ता देके अल्लाह से दुआ कर सकते हैं जी, लेकिन बरेलवी वास्ते वसीले का मतलब ये निकालते हैं कि डायरेक्ट मदद मांगो। जैसे अजहरी मियाँ से कहो जाके, अजहरी मियाँ हमें 2 लड़के दे दो, बारिश बरसा दो, इम्तिहान में पास कर दो, या ये कालपी वाले पीर साहब हमें इम्तिहान में पास करवा दो, कालपी के पीर साहब हमें लड़का दे दो आप। अरे ये कौम जब मरने के बाद इनसे मदद मांगती है, तो मैं तो ये कह रहा हूँ उस कौम से कि मरने से पहले मांग लो ना इन लोगों से, अभी तो जिंदा, अभी जाके मांग लो इन लोगों से। वो मसौली वाले के पास चले जाओ, ये मसौली वाले तुम ये कहते थे मुझे हजरत अली के जुब्बे पर नाज नहीं है, मुझे तो आला हजरत पर नाज है, तू हमें एक लड़का दे दे, वैसे भी तू मरने के बाद देगा, हमें मदद मरने के बाद करेगा, तो अभी कर देना तू मदद। सही, ये बात तुमने सही बताई। अरे मरने से पहले मांगो इन सब, क्या ख्याल है साहब? चलो सही है साहब, ठीक है। जज़ाकल्लाह, इंशाल्लाह। क्या नाम बताया आपका? शकील रहमानी। तो किससे मिली आप? फजल रहमान गंजवराबादी के सिलसिले से? फजल मियाँ। अरे वो तो बहुत जबरदस्त, भोपाल में उनकी ससुराल थी हजरत फजल मियाँ साहब रहमतुल्लाह अलैह की। अच्छा। भोपाल में ससुराल थी, मेरी मुलाकात है उनसे, मैं वहाँ पर हम प्रोग्राम में थे उन्नाव में एक बार। अच्छा। हजरत फजल मियाँ साहब बहुत सीधे साधे शरीफ और भोले भाले आदमी थे वो। जी। बहुत शख्सियत थी वहाँ की, लाश शख्सियत थे वो। अच्छा। ठीक है, मैं इसको इंशाल्लाह अपने चैनल पे अपलोड करा देंगे हम। ठीक है। ठीक।